अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की जानिब से आज से चंद रोज़ पहले पीटीआई के नौ मुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के ज़िम्मे एक पहला हुक्म, पहली हिदायत लगाई गई थी। उस हिदायत पर अब सुहेल आफरीदी की जानिब से बाकायदा अमल शुरू किया गया है। दूसरे लफ्ज़ों में अगर कहा जाए कि तो सुहेल आफरीदी इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के लिए डरावना ख्वाब बन चुके हैं। सुहेल आफरीदी की जानिब से वो पहला कदम कौन सा उठाया गया है जो इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ का बायस बन रहा है और बनने वाला है, इसकी तफसील इस वीडियो में बात करेंगे। फिर मियाँ साहब ने कोई 56वीं बार मुतहरिक होने का फैसला किया है, वो क्या कहते हैं, क्योंकि पाकिस्तानी सियासत में बार बार रेलेवेंट होकर अपनी बची खची साख भी तबाह करने पर मियाँ साहब तुले हुए हैं। फिर इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से एक बार फिर खान को संगीन नताइज की कत्ल की धमकियां लगाई गई हैं। इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ये धमकियां क्यों और कैसे पहुंचाई गई, खान को एक बार फिर क्यों थ्रेट किया जा रहा है और पीटीआई को इस पर फौरी मुकदमा क्यों दर्ज करवाना चाहिए, इस पर भी बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, सुहेल आफरीदी जो इस वक्त खान के ओपनिंग बैट्समैन हैं और सबसे टैलेंटेड खिलाड़ी हैं, पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को लीड कर रहे हैं। वज़ीर आला इमरान खान ने उनको नामजद किया और उसके बाद इंतखाब और हलफ उठाया। इस दौरान नून लीग, पीपल्स पार्टी, मौलाना, ANP और सबसे आम हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने हर तरह से रुकावटें डालने की कोशिश की। वफाकी वज़रा की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके धमकाया गया। सुहेल आफरीदी के बारे में कहा गया कि किसी कीमत सुहेल आफरीदी हमें कबूल नहीं। फिर DGISPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और कहा गया कि सुहेल आफरीदी किसी सूरत काबिल कबूल नहीं, बल्कि दहशत गर्दों के साथ पीटीआई का गठजोड़ साबित करने की कोशिश की गई। इस तमाम तर मुखालफत के बावजूद सुहेल आफरीदी वज़ीर आला बने। अब उन्होंने अपनी टीम फाइनल कर ली है। पहले मरहले में आज या कल तक वज़रा की तकरीब हलफ बर्दारी भी होने का इम्कान है। उसके बाद इमरान खान का वो जो हुक्म था अडयाला से सुहेल आफरीदी को नामजद करने के बाद जो जारी किया गया, फिलहाल वो एक ही हुक्म है, उस पर इमरान खान ये चाहते हैं कि सुहेल आफरीदी को किसी सूरत कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। वैसे अगर देखा जाए तो वफाकी हुकूमत ने खुद सुहेल आफरीदी के काम में बहुत हद तक मदद की है, उनका मामला आसान किया है। और वो ऐसे कि अफगान तालिबान के साथ वफाकी हुकूमत के मुज़ाकरात हुए, सीज़ फायर हो चुका और आगे भी दोनों ममालिक के मामलात को अफ़ाम तफ़हीम और एक अच्छे माहौल में आगे बढ़ाने का इंदिया दिया गया। अब सुहेल आफरीदी की मुखालफत करने वाले ये नहीं कहेंगे कि हम दहशत गर्दों के साथ या तालिबान के साथ क्यों बातचीत करें, क्योंकि नून लीग का बुनियादी एतराज़ ये था कि अफगान तालिबान तो TTP को सपोर्ट करते हैं, जबकि खान कहता है कि अफगान तालिबान के साथ बातचीत करें, मुज़ाकरात किए जाएं, तो कैसे मुमकिन है। अब से चंद रोज़ पहले DGISPR ने भी पेशावर में यही बात की और कहा कि कैसे अफगान तालिबान या TTP के साथ बातचीत की जा सकती है जो हमारे फौजी जवानों को शहीद करते हैं। तो अब खुद उनके साथ ये बातचीत कर रहे हैं, तो माहौल सुहेल आफरीदी के लिए बहुत ज़्यादा साजगार हो चुका है। अब सुहेल आफरीदी ने एक अहम पैगाम दिया, कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की ज़िंदगी और उनके मुस्तकबिल का फ़ैसला सूबे के लोग खुद करेंगे। किसी को भी बंद कमरों के फैसलों को अवाम पर मुसल्लत करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इस सिलसिले में क़याम अमन के लिए बरोज़ हफ्ता 25 अक्टूबर 2025 ज़िला खैबर तहसील बाड़ा में तमाम सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर कबायली अमायदीन, मुशीरान और नौजवानों का एक बड़ा अमन जिरगा मुनक्किद किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत खान के नज़रिए और सूबे के अवाम के मफाद के साथ खड़ी होगी। ये बयान सामने आया है सुहेल आफरीदी का, और सुहेल आफरीदी को खान ने यही हिदायत की थी कि खैबर पख्तूनख्वा की कबायली पश्तून रिवायात को मद्देनजर रखते हुए सूबे के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल और फौजी ऑपरेशन के मामले को सुलझाया जाए। इसी पर बड़ी पेशरफ्त उन्होंने की कि पहले कबायली मुशीरान को बुलाया, सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर जितने भी जिम्मेदारान हैं उन सबको बुलाया जाए, क्योंकि खान ने 4 स्टेक होल्डर्स का कहा था, पाकिस्तानी अवाम, खैबर पख्तूनख्वा की अवाम, अफगान हुकूमत या तालिबान हुकूमत जो अफगानिस्तान में है और अफगान अवाम। ये 4 मेन स्टेक होल्डर्स इमरान खान की जानिब से मुकर्रर किए गए कि जब तक इन 4 स्टेक होल्डर्स को आप साथ बिठाकर बातचीत नहीं करेंगे, खैबर पख्तूनख्वा या पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी के जिन को बोतल में बंद करने का मामला हल नहीं हो सकेगा। खान के इस फार्मूले पर सुहेल आफरीदी ने बाकायदा आगाज़ किया है और ये अच्छी बात है। पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग हैं जो अवाम के खून को यूं ज़ाया नहीं होने देना चाहिए, वो ये समझते हैं, वरना कुछ ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि पाकिस्तानी अगर कुछ मर गए तो मजीद पैदा हो जाएंगे, लोग तो मरते रहते हैं। बहरहाल सुहेल आफरीदी जैसे लोग जो हैं उनको इसी वजह से
عوام نے انتخاب کیا ہے کیونکہ وہ عوام کی تکلیف کو محسوس کرتے ہیں۔ تو سہیل آفریدی نے ایک بڑا اعلان کیا، یقیناً اس اعلان سے وفاقی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ خوش نہیں ہوگی، لیکن کیا کریں، مجبوری ہے۔ اب آپ خود جب قطر جا کے مذاکرات کر رہے ہیں تو آپ سہیل آفریدی کو کیسے کہیں گے کہ آپ مذاکرات نہیں کر سکتے؟ تو قدرت کے کھیل ہوتے ہیں۔ سہیل آفریدی کا رستہ آپ نے روکا، خان کا رستہ روکا، پھر قدرت نے ایسے حالات پیدا کیے جو کسی صورت اچھے نہیں تھے، قابل مذمت تھے، کیونکہ پاکستانی فوجی شہید ہوئے تورخم بارڈر پر، اس کے علاوہ چمن بارڈر پر بھی، اور پھر پاکستانی جوانوں کی جیسے تذلیل کی گئی، اس کی وجہ سے پھر پاکستان مجبوراً سیز فائر کے باوجود افغانستان پر حملہ آور ہوا، سٹرائک کرنا پڑی، تو ایک ماحول بنا۔ اس کے بعد آپ نے مذاکرات طالبان حکومت کے ساتھ کیے اور اب سہیل آفریدی کے لیے وہ رستہ کھل گیا۔ رانا ثناءاللہ تو اس وقت ایسے خوفزدہ ہیں کہ سہیل آفریدی نے عشق عمران والی بات کیوں کی؟ عشق عمران والا جملہ رانا ثناءاللہ کے اندر تو بارود کی طرح پھٹ رہا ہے، لیکن سہیل آفریدی ڈٹے ہوئے ہیں اور کسی صورت پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ دوسری جانب شہباز شریف نے نواز شریف کے ساتھ لاہور میں ملاقات کی ہے۔ ویسے مجھے سمجھ نہیں آتی، ایک بھائی جو وزیر اعظم ہے ویکنڈ پہ وہ اپنے گھر لاہور جاتا ہے، وہاں بڑا بھائی موجود ہے، گھر جائے گا تو بھائی کے ساتھ تو ملاقات ہوگی، تو بھائی کے ساتھ جب ملاقات ہوگی تو وہ خبر کیسے بن گئی؟ عجیب ہمارا میڈیا خبریں چلاتا ہے۔ بہرحال شہباز شریف نے نواز شریف سے جاتی عمرہ میں ملاقات کی، ملاقات میں ملکی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے نواز شریف کو پاک افغان مذاکرات کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ پاکستان کی طرف کسی کو میلی آنکھ سے دیکھنے نہیں دیں گے، پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے، یہ نواز شریف کی جانب سے کہا گیا ہے۔ تو نواز شریف ایک بار پھر ریلیونٹ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن پاکستانی سیاست میں یہ اس وقت بالکل irrelevant ہو چکے ہیں۔ ان کا حال یہ ہے کہ ایک جیل میں ناحق قید خاتون سے 88,000 سے زائد ووٹوں سے یہ ہارے ہوئے ہیں، تو ان کی کیا ساکھ اور عزت ہے؟ بہرحال دیکھتے ہیں کہ نواز شریف اس طرح کی پلانٹڈ خبروں سے خود کو کتنا ریلیونٹ کر پاتے ہیں۔ دوسری جانب سہیل وڑائچ کی جانب سے ایک بار پھر خان کو سنگین نتائج کی دھمکی دی گئی، اور یہ دھمکی یقیناً ہماری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ہے، کیونکہ اس سے پہلے 17 اگست 2025 کو سہیل وڑائچ کا جب دوسرا کالم آیا تھا جس کا عنوان تھا بنام قیدی نمبر 804، اس میں بھی سہیل وڑائچ نے عمران خان کو دھمکایا تھا اور سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کے انجام کی مثال دی تھی اور کہا تھا کہ پاکستان ایک اور ذوالفقار علی بھٹو جیسے سانے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ عمران خان کو مجبور کیا جا رہا تھا کہ خان سمجھوتا کر لے، مان جائے اور ضد نہ کرے، اسٹیبلشمنٹ جیسے آپ کو ڈیل کا کہتی ہے اس طرح ڈیل کر لیں اور باہر آ جائیں، ورنہ آپ کا انجام وہی ہو جائے گا جو سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کا کیا گیا تھا۔ اور یہ دھمکی پہنچانے والا اسٹیبلشمنٹ کا کمین سہیل وڑائچ ہی ہے، جس نے ایک بار پھر عمران خان کو دھمکایا ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ عمران خان کا مستقبل قریب میں باہر آنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ سہیل وڑائچ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ تحریک انصاف کی تنظیم کے تن مردہ میں بھی جان پڑ گئی، ایسا نہ ہو کہ بلدیاتی انتخابات ایک نئے سیاسی ہنگامے کو جنم دیں، اس پر بھارت کی طرح مرحلہ وار انتخابات کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نونیے، انصافیے اور پیپلے امیدواروں کا براہ راست مقابلہ کروانے اور ایک سیاسی دنگل سے بچنے کے لیے اجتماعی کامیابی کا فارمولہ اپنایا گیا ہے، یعنی ہر یونین کونسل میں 9 ممبران منتخب ہوں گے اور وہ اپنا چیئرمین منتخب کریں گے۔ فی الحال ان بلدیاتی قوانین کی نوک پلک سنواری جا رہی ہے اور ایسا لگتا ہے کہ نون خالی میدان دیکھ کر اس میں کودنے اور پھر پہلے، دوسرے اور تیسرے نمبر پر خود ہی آنے والی ہے۔ نون لیگ کی ابتدا بھی 1989 اور 1983 کے غیر جماعتی بلدیاتی انتخابات اور پھر 1985 کے غیر جماعتی قومی انتخابات سے ہوئی تھی۔ توقع یہ کی جا رہی ہے کہ نومبر کے بعد سے ملک میں واضح سیاسی سمت نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ یہ تو طے ہے کہ موجودہ سیٹ اپ میں تحریک انصاف کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، یہ بھی تقریباً طے ہے کہ حکومت کو اتحادی جماعتوں کے ساتھ چلایا جائے گا، یہ بھی واضح نظر آ رہا ہے کہ معیشت کو بہتر بنانے پر فوکس بڑھے گا۔ ان طے شدہ امور کے علاوہ بہت سے ایسے امور ہیں جو ابھی طے نہیں ہوئے اور ان پر ابھی اندرونی اختلافات ہیں۔ موجودہ سیٹ اپ اگلے وزیر اعظم کے لیے مریم نواز کا نام فائنل کر سکا ہے یا نہیں؟ بلاول بھٹو بھی اسی عہدے کے امیدوار ہیں اور حکومت کے اندر بیٹھے کئی چہرے بھی اس کے خواہش مند ہیں۔ آگے کہتے ہیں کہ بہرحال یہ طے ہونا باقی ہے کہ سیٹ اپ آئندہ کے لیے کس کی فال نکالے گا۔ دوسرا اہم معاملہ عمران خان کی زندگی اور سیاسی مستقبل کا ہے، اور یہ بھی فیصلہ کبھی نہ کبھی کرنا ہوگا کہ کیا عمران خان کو اسی طرح جیل میں رکھ کر عدم استحکام کا رسک
ہمیشہ برقرار رکھنا ہے یا اس معاملے کے حل کے لیے کوئی دوسرا راستہ موجود ہے؟ پیپلز پارٹی مخلوط حکومت کی اتحادی ضرور ہے مگر اس نے کوئی وزارت نہیں لی۔ یہ غیر اطمینان بخش انتظام ہے، اس میں آئے روز تناؤ کا اندیشہ رہتا ہے۔ طے کرنا ہوگا کہ یہ معاملہ اسی طرح نشیب و فراز کا شکار رہے گا یا اس کا بھی کوئی حل ہے۔ سیاست اور آزادی اظہار کے حوالے سے بھی کچھ فیصلے کرنا ہوں گے۔ کیا محدود سیاست اور آزادیوں سے ملک کا جمہوری تاثر برقرار رہ سکے گا، اور کیا اسی طرح کے انتظامی اور عدالتی ڈھانچے کی موجودگی میں کوئی بیرونی سرمایہ کار یا کوئی دوست ملک پاکستان میں سرمایہ لگانا محفوظ تصور کرے گا یا نہیں کرے گا؟ نومبر گزرا تو ان بنیادی اور اہم سوالات پر غور کے بعد ان کے ممکنہ جوابات ڈھونڈنا ہوں گے۔ یہ ہوگا تو سیاست، معیشت اور خارجہ پالیسی طے ہوگی۔ اب سہیل وڑیچ نے ایک مرتبہ پھر عمران خان کی زندگی اور سیاسی مستقبل کے حوالے سے بولا ہے، اور در حقیقت وہ ایک بار پھر عمران خان اور پی ٹی آئی کو تھریٹ دے رہے ہیں کہ عمران خان کے سیاسی مستقبل کا وہ فیصلہ کرے۔ بہرحال اسٹیبلشمنٹ ہر طرح سے تھریٹس پچھلے 2 سالوں سے دیتی آئی ہے، لیکن عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں۔ آگے بھی دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی پاؤں میں، گوڈوں میں اتنی جان ہے کہ وہ عمران خان کو ہاتھ لگا سکے۔ دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔